بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ناظرین، نالج آف نوری وظائف کی طرف سے آپ کو خوش آمدید. امید کرتا ہوں کہ آپ سب بھی خیریت سے ہوں گے. اللہ پاک آپ سب کو ہنستا مسکراتا رکھے، آمین. ناظرین، آج میں آپ کو انسان کی نیچر کے بارے میں بتانے جا رہا ہوں. امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند بھی آئے گی، کیونکہ نام کے حساب سے آدمی کی یا عورت کی نیچر سے پتہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ کس قسم کے لوگ ہوتے ہیں. اگر آپ اپنے کسی دوست، لور یا بہن بھائی یا رشتہ دار کے نام کے حساب سے نیچر دیکھنا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھنا. تو ناظرین، آج میں آپ کو کیو نام، جن کے شروع والے لفظ کیو سے شروع ہوتا ہے، ان کی نیچر کے بارے میں بتانے جا رہا ہوں. یہ لوگ کیو نام والے کافی سمجھدار قسم کے ہوتے ہیں، اور ان لوگوں کو خالی یعنی فارغ بیٹھنا ذرا سا بھی پسند نہیں ہوتا، اور ان کے دل میں کوئی نہ کوئی نیا کر دکھانے کا جنون رہتا ہے. یہ ہر کام کو بہت ہی اطمینان اور سلیقے سے کرتے ہیں، اور ان کو ایسا کرنے میں ہی سکون ملتا ہے. اور یہ اگر بولا جائے تو بہت ہی بڑے فلاسفر ٹائپ کے لوگ ہوتے ہیں، اور ان کے آگے عام آدمی جتنا بھی سمجھدار ہی کیوں نہ ہو، وہ بچہ ہی نظر آئے گا. ان کے لیے ان کے سپنے یعنی ان کا کام ہی ان کی دنیا ہوتی ہے، مگر جیون میں ان کو زیادہ دل کی تمناؤں کو پورا کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہوتی. پھر بھی ان کو ان کی آرائش کے مطابق سب کچھ مل جاتا ہے. ان کو کسی کے دل میں تمنا نہیں رہتی، یہ اپنی ہی دنیا میں کھوئے رہتے ہیں. یہ لوگ نہ کسی کا برا کرتے ہیں ورنہ، اور نہ ہی کسی کو نقصان پہنچاتے ہیں، اور ان کو دنیا میں بہت کم عزت ملتی ہے، مگر یہ لوگ بہت اچھے جیون ساتھی ہوتے ہیں، اور ایسا ہی جیون ساتھی ڈھونڈنے کی کوشش کرتے رہتے ہیں. اور یہ لوگ بہت کم غصے والے ہوتے ہیں، اور اسی وجہ کے کارن ان کے دشمن بھی بہت کم ہوتے ہیں. تو ناظرین، یہ تھا کیو نام کی نیچر کے بارے میں بتایا گیا. اگلی بار پھر ملوں گا ایک نئی چیز کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ. شکریہ.